فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا جدال في الحج، وما تزودوا فإن خير الزاد التقوى. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: الحج المبرور ليس له الجزاء إلا الجنة. قالوا: ما بر الحج يا رسول الله؟ قال: إطعام الطعام وطيب الكلام، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. آپ لوگ تھوڑا تھوڑا قریب آ جائیں، جو یہ فاصلہ مٹا دیں، آگے آ جائیں. جوان آدمی ٹیک چھوڑ دیں، بوڑھا ضعیف آدمی ٹیک لگا لے، کوئی بات نہیں، لیکن جو ٹھیک ٹھاک لوگ ہیں ٹیک نہ لگاؤ، ذرا سیدھے ہو کے بیٹھو. اللہ کی بات کو ادب سے، دھیان سے، توجہ سے سننا. معلومات میں اضافہ نہیں، وہی باتیں ہیں جو سنی سنائی ہیں، لیکن دھیان سے سننے سے دل پہ اثر ہوتا ہے. بے دھیانی سے سنے تو وہ اوپر سے نکل جاتا ہے. اس وقت ہم 124,000 انبیاء علیہ السلام کی بنائی ہوئی، بتائی ہوئی ترتیب پر چلتے ہوئے مینا کے پہاڑوں میں آ گئے. جیسے ابھی بھائی جنید کہہ رہے تھے، جو حکم دیکھا جاتا ہے کہ حکم کیا ہے، سمجھ میں آئے یا نہ آئے، کپڑے اتار کے دو چادریں پہنو. حالانکہ آپ اگر ہم اپنے لباس میں ہوں تو آسانی رہے. اب کسی کو تہمت باندھنے کا طریقہ نہیں آتا، کسی کو اوپر کی چادر سنبھالنا نہیں آتا، کبھی تہمت ڈھیلا ہو رہا، کبھی چادر گر رہی، کسی نے وہ اس کو گانٹھیں دی ہوئی ہیں، کسی نے اس کو ویسے چپکایا ہوا ہے. تو کیا کہیں گے کہ بھائی اللہ کا امر ہے اور امر کو ویسے ہی پورا کیا جاتا ہے جیسے کہا جاتا ہے، اس میں اپنا اختیار نہیں ہے، اس میں اپنی تدبیر نہیں ہے. چھری بکرے کے سینے میں گھونپ دی جائے تو خون اس کا بھی نکل جائے گا، لیکن کوئی اس کے سینے. تو اللہ نے صرف ہمیں نہیں، سارے نبیوں کو یہاں پہنچایا. یہ تھوڑا آگے ہمارے مسجد خیف ہے آج سے 14 صدی پہلے، اسی وقت میں ہمارے نبی کا خیمہ بھی لگا ہوا تھا اور 1,00,000 کے قریب انسان آپ کے دائیں بائیں تھے. آپ کا خیمہ چمڑے کا تھا، سرخ چمڑے کا خیمہ آپ کے لیے لگایا گیا تھا، اور آپ کے دائیں طرف مکے کے لوگوں کو حکم دیا گیا خیمے لگاؤ، اور آپ کے بائیں طرف مدینے کے لوگوں کو حکم دیا گیا خیمے لگاؤ. آپ کے سیدھے ہاتھ مہاجرین کے خیمے تھے، اور آپ کے الٹے ہاتھ انصار کے خیمے تھے. ان پہاڑوں نے نبیوں کو دیکھا، صحابہ کو دیکھا، اللہ کے بڑے محبوب مقرب بندوں کو دیکھا، بندیوں کو دیکھا. ذرا سے شک پر جیلوں میں ڈال دیتے ہیں، قتل کر دیتے ہیں. تاریخ بھری پڑی ہے کہ وفاؤں بھری زندگی میں ذرا سا شک ہوا بادشاہوں کو سولیوں پہ لٹکا دیا. تاریخ مسلمانوں کی بھی، غیر مسلموں کی بھی، تاریخ بھری پڑی. تو بادشاہوں کا دستور یہ ہے، جس کو نہ جو نافرمانی کرتا ہے اسے دھکا دے دیتے ہیں، اسے اپنے سے دور کر دیتے ہیں. اور ہمارا اپنا نظام بھی یہ ہے جو ہمارے مزاج پہ نہیں چلتا، سگا بھائی کیوں نہ ہو تو آنا جانا بند ہو جاتا، میل ملاقات بند ہو جاتا. آگے بچوں کو بھی کہہ دیا جاتا ہے اس کے گھر نہیں جانا. یہ ہمارے ماحول کی چیز ہے، میں کوئی نئی چیز نہیں بتا رہا ہوں. ایک واحد اللہ ہے جس نے 100 سال میری نافرمانیوں کو دیکھا، میرے گناہوں کو دیکھا،
میری ضرورتوں کو دیکھا کہ میں نے اللہ کو کیسے کیسے للکارا، کیسے کیسے اندھیرے اجالے میں اپنی منہ کالے کیے، زبان گندی کی، آنکھوں کو گندا کیا، ہاتھوں کو گندا کیا، پاؤں کو غلط استعمال کیا، پیسے کو غلط استعمال کیا، روئیں روئیں کو داغدار کر دیا، تن ہما داغ داغ شد، گناہوں سے سارا تن داغ داغ ہوا۔ میں حیران ہوں پھر اللہ نے ہمیں کیوں بلا لیا، اس ہمیں دھتکار دیتا، دفع ہو جاؤ، تم اس قابل ہی نہیں ہو کہ میرے دربار میں بلائے جاؤ، یہ کیوں بلا لیا؟ سگی اولاد کو دھتکار دیا جاتا ہے، روزانہ اخباروں میں آق نامے لکھے ہوتے ہیں، میں نے آق کر دیا، روزانہ اخبار بھرے پڑے تھے۔ اور پھر میں اس سے حیران ہو رہا تھا کہ اللہ کو تو ہماری ضرورت بھی کوئی، یہ مینا کی وادی میں ایک بھی حاجی نہ آئے تو اللہ کے دربار میں، اللہ کی شاہی میں کوئی کمی تو نہیں آئے، اور جتنے موجود ہیں اس سے دس گنا ہزار گنا ہو جائیں تو اللہ کی بادشاہی میں زیادتی کوئی نہیں ہوتی۔ اللہ کا حرم بھرا پڑا ہے طواف کرنے والوں سے، اس سے اللہ بڑا تو نہیں ہو گیا، اور ایک بھی طواف کرنے والا باقی نہ بچے تو اس سے اللہ چھوٹا تو نہیں ہو جاتا۔ انا اغنى الشركاء عن الشرك والله الغني وانتم الفقراء، میرے بندو تمہارا رب بہت غنی ہے اور تم سارے فقیر ہو۔ اور پھر ایک حدیث میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، میرے بندو تم انسان، جنات، زندہ مردہ، مرد عورت، بوڑھے جوان، چھوٹے بڑے، خشک تر، اگلے پچھلے، نئے پرانے، کوئی شک نہیں چھوڑی، تم سارے سجدے میں پڑ جاؤ تو میری بادشاہی میں ایک ذرہ کے برابر اضافہ نہیں ہوتا۔ ما زاد فی ملکی شیء، پھر دوسری جہت سے اللہ فرماتا ہے، تم سارے اگلے پچھلے، نئے پرانے، اول آخر، زندہ مردہ، بوڑھے جوان، مرد عورت، خشک و تر، سب میرے نافرمان بن جاؤ تو میری بادشاہی میں ذرہ برابر کمی نہیں آتی۔ جو اتنا بے نیاز ہو وہ نافرمانوں کو کیوں بلاتا ہے؟ کیا ظرف ہے میرے اللہ کا، کیا ظرف! عبیدی یبارزوننی فی العبائن، میرے بندے بڑے بڑے گناہ کر کے مجھے للکارتے ہیں، وانا اقلعهم فی مضاجعهم کانہم لم یعصونی، اور میں انہیں رات کو ایسی نیند سلاتا ہوں جیسے سارا دن انہوں نے میری کوئی نافرمانی کی ہی نہ ہو۔ تو بھائیو، سب سے پہلے تو ہم سب مرد عورت اللہ کا شکر ادا کریں، کہاں ہم اور کہاں یہ نکہت گل، نسیم صبح تیری مہربانی، کہاں منا، یہ سامنے اللہ کے نبی کا خیمہ لگا ہوا تھا، یہ سامنے مسجد خیر، اور ادھر یہ رائٹ سائیڈ ہے مسجد خیر، تو ادھر پتہ نہیں یہاں ابو بکر کا خیمہ لگا ہو، یہاں عثمان کا خیمہ لگا ہو، مہاجرین کے خیمے ادھر تھے، انصار کے خیمے ادھر تھے، مکے کی سائیڈ انصار کے خیمے، منا کی سائیڈ مہاجرین کے خیمے، ہمیں اللہ نے کیوں بلایا؟ میں تو نس نس میں نافرمانی رچی ہوئی، تو ہم تو اس قابل نہ تھے کہ اس یہاں آتے۔ مکے کی ہر شہر تو وہی کھڑے ہیں، ان پہاڑوں کا تو کچھ نہیں بدلا، یہ تو ویسے ہی کھڑے ہیں، انہوں نے 14 صدی کے ہر قافلے کو آتے دیکھا ہے، 14 صدی کے ہر آنے والے مسافروں کو، حجاج کو دیکھا ہے، ان کا سسکنا، رونا، تڑپنا ان پہاڑوں کے سامنے ہے، اور ہمارا ہنسنا، لا یعنی غفلت، وہ بھی دیکھا ہے، کتنی آسانیاں، سہولتیں۔
تو بھائیو پہلا ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. تو اس نے ہمیں بلایا ہے, بلایا ہے. آدمی خود آ سکتا اپنی طاقت کے آ سکتا. میں '91 میں حرم شریف سے نکلا, ایک جگہ میرا بیان تھا, تو جہاں یہ مکہ ٹاور ہے یہاں ٹیکسی سٹینڈ تھا, سامنے سڑک تھی, وہاں سے میں نے ٹیکسی لی, مسفلا کی طرف جا رہا تھا. تو عرب تھا گاڑی چلانے والا, جو سامنے سے حاجی گزرے اس کو موٹی گالی دے, بڑی غلیظ گالی دے. وہ میرے لباس سے وہ مجھے پاکستانی سمجھ کے مطمئن تھا کہ اس کو عربی نہیں آتی, لہذا وہ بہت بدتمیزی کا مظاہرہ کر رہا تھا. تو مجھے خیال آیا کہ مجھے اس کو دعوت دینی چاہیے, کوئی اس کو سمجھا دوں گا یہ اللہ کے مہمان ہیں, ایسی زبان استعمال نہ کرو. تو میں نے اس سے ایک دم عربی میں گفتگو شروع کی, تو تھوڑا ہل گیا, اسے پتا چل گیا بھائی اس کو سارا پتا چل رہا تھا. تو میں نے اس سے تھوڑی آخرت کی بات شروع کی, تو وہ مجھ سے کہنے لگا مجھے دین کی کیا دعوت دیتے ہو, مجھے 10 سال ہو گئے میں نے بیت اللہ کی شکل نہیں دیکھی. مجھے یہ خیال آیا کہ یہ بدو ہوگا کسی گاؤں دیہات کا جو حج کے سیزن میں کمائی کرنے آ گیا تو نہیں بیت اللہ گیا. تو میں نے کہا تم باہر سے آئے ہو حج کے سیزن کے لیے؟ کہنے لگا نہیں میں مکے میں رہتا ہوں, مکی ہوں, میری 2 بیویاں ہیں, 10 برس سے میں نے حرم کے اندر قدم نہیں رکھا. تو میں ایک دم چپ ہو گیا صدمے کی وجہ سے. تو وہ مجھ سے کہنے لگا پریشان ہو گئے ہو؟ پریشان نہ ہو, مکے میں ایسے بے شمار لوگ جنہوں نے سالہا سال سے بیت اللہ کی شکل بھی نہیں دیکھی. تو جنہیں وہ نہیں بلاتا انہیں اپنے پڑوس میں رہ کر بھی نہیں آنے دیتا. اور ہمیں اس نے کہاں سے بلایا, جہازوں پہ چڑھایا, گھر چھڑوائے, کوئی خوبی تو نظر نہیں آتی کہ جس وجہ سے ہم بلائے گئے ہوں. جاننے والوں کو ایک کارڈ بھیجا جاتا ہے, یہ تو اللہ کا بلاوا ہے. تو بھائیو بہنوں ہم سب پہ شکر واجب ہے کہ یا اللہ تیرا شکر ہے تو نے ہمیں بلایا ہے. میں نے گزشتہ رات بھی بات کی تھی, اس کو پھر دہراتا ہوں, ضروری ہے. حج کا احرام باندھنے کے بعد اللہ 3 چیزوں کا مطالبہ کرتا ہے. فمن فرض فیہن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج. میرے بندو جب احرام باندھ لو تب یہ احرام کی پابندیاں اگرچہ ظاہری طور پر حج سے متعلق ہیں لیکن 3 چیزوں کا مطالبہ موت تک تم سے کرتا ہوں. لا رفث, زبان کے غلط استعمال سے توبہ کر, مرتے دم تک اپنی زبان کو غلط استعمال نہ کرو. آپ نے حضرت معاذ بن جبل سے فرمایا معاذ تمہیں سارے دین کا خلاصہ بتاؤں. سارے دین کا خلاصہ کہ کیا ہے؟ تو مجھے دیکھیں آپ نے ایسے کیا, فزیکلی کر کے دکھایا, یعنی فرمایا زبان پہ قابو پاؤ, یعنی فرمایا کیوں کیا. معاذ وہ شخص ہیں جن کے ہاتھ میں قیامت کے دن علماء کا جھنڈا ہوگا, تو ان کو ایسے سمجھایا جیسے بچے کو سمجھایا جاتا. ایسے کیوں کیا کہ دین کا مشکل ترین کام ہے اس زبان پہ قابو پانا. تو معاذ کہنے لگے یا رسول اللہ زبان پہ پکڑ ہوگی؟ تو آپ نے فرمایا معاذ کیا کہتے ہو, سب سے زیادہ جہنم میں دھکا دینے والی زبان ہے. تو اللہ کا ہم سے مطالبہ ہے
جب تم اس پاک وادی میں آئے ہو تب اس زبان کی وَإِذَا تَصَابَّتْ أُمَّتِي سَقَطَتْ مِنْ عَيْنِ اللَّهِ، جب میری امت گالیاں نکالنا شروع کرے گی تو اللہ کی نظروں سے گر جائے گی. ہمارے چھوٹے چھوٹے بچے گالیاں نکالتے ہیں. او ہو، کوئی اگر بیت اللہ کو توڑنے جائے تو آپ لوگ کیا کرو گے؟ اس کی بوٹی بوٹی کر دو گے. بیت اللہ کو گرا رہا ہے. کسی مسلمان کو ماں بیٹی کی بہن کی گالی دینا یہ بیت اللہ کو توڑنے سے بڑا جرم ہے. کہ بیت اللہ پتھروں کی عمارت ہے اور مسلمان کا دل ایمان سے بھرا ہوا ہے جس میں اللہ ہے. موسیٰ علیہ السلام سے ان کی قوم نے پوچھا تیرے رب کا کوئی گھر ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا موسیٰ تیرا رب زمان و مکان سے پاک ہے، لیکن جو دل گناہوں سے پاک ہوتا ہے وہ میرا گھر بن جاتا ہے، میں اپنے بندے کے دل میں بس جاتا ہوں، وہ میرا عرش بن جاتا ہے. تو یہ ایک مطالبہ ہے زبان پہ قابو، صرف احرام تک نہیں، پوری زندگی، ساری زندگی سہتے رہو، چپ رہو. چپ رہنے میں بھی بڑا مزہ ہے، جواب دینے کا بھی ایک مزہ ہے، وہ وقتی سا ہوتا ہے. چپ رہنے کی ایک تکلیف ہے، وہ وقتی ہوتی ہے، لیکن اس پر جو آگے مٹھاس اور ٹھنڈک اللہ دیتا ہے، شہد بھی کیا چیز، رس گلے اور رس ملائیاں بھی کیا چیز ہیں. پی جا ایام کی تلخی کو بھی ہنس کے ناصر، غم کے سہنے میں بھی قدرت نے مزہ رکھا. چپ اوہ نہ کر لبوں کو سی، عشق ہے دل لگی نہیں، سینے پہ تیر کھائے جا، آگے قدم بڑھائے جا. تو یہ ایک مطالبہ ہے تمام مردوں عورتوں سے جنہوں نے احرام باندھا ہے، لا رفس، تالا لگا لو. خیر کی بات کرو، شر کی بات. ہنسی مزاح منع نہیں ہے، وہ تو انسانی فطرت، اس سے کیسے روکا جا سکتا. اللہ کے نبی ہنستے بھی تھے، مزاح بھی کرتے تھے، صحابہ آپ کے سامنے لطیفے بھی سناتے تھے، آپ بھی اس سے خوش ہوا کرتے تھے، ہنسا کرتے تھے. دل آزاری منع ہے، بے اکرامی منع ہے، کسی کی پگڑی اچھالنا منع ہے، کسی کو بے عزت کرنا منع ہے. اسلام تو ہمیں اوروں کے الزام بھی اپنے اوپر لینے کا سبق دیتا ہے. زبان پر قابو، لا رفت. دوسرا مطالبہ ہے ولا فسوق، ولا فسوق. تمہاری زندگی میں جتنے کبیرہ گناہ شامل ہیں انہیں نچوڑ دو، آج دھو دو، اپنی زندگی سے نکال دو. عبادت کی سستی ہے، توبہ کرو. معاملات کی سستی ہے، توبہ کرو. اخلاق کی سستی ہے، توبہ کرو. معاشرت میں سستی ہے، توبہ کرو. بندوں اور تمہارے درمیان معاملات خراب ہیں تو اس کو بھی ٹھیک کرو. تمہارے اور تمہارے رب کے درمیان معاملات خراب ہیں تو اس کو بھی ٹھیک کرو. خلوت و جلوت کو اللہ سے آباد کر دو. لا فسوق، صرف حج کا مطالبہ نہیں، حج میں خاص طور پر ہے، اور موت تک کا مطالبہ ہے کہ اب ہماری تمہاری دوستی ہوگی، ہم نے تمہیں اپنے گھر بلایا ہے، تو میرے گھر آنے کے بعد تم مجھ سے بے وفائی نہ کرو. اور عاشقانہ انداز میں بلائے، اگرچہ ہمارے انداز عشق نہیں ہے، لیکن حج کا مطلوب اصل میں عشق ہی ہے، اس لیے ہمیں عاشقانہ لباس پہنائے. زیب و زینت عاشق نہیں کیا کرتے، عاشق جو ہوتے ہیں وہ زیب و زینت سے بیزار ہوتے. عاشق ہوں میں عشق کماؤں میں، دل رکھیں وانگ پہاڑوں ہو، سہ سہ بدیاں
ہزار علامیں کر جانے باغ بہاراں ہو، منصور جے چکسولی دتے جڑے واقف کل اسراراں ہو، سجدیں سر چائیں باہو تھوڑے کافر کہن ہزاراں ہو، عاشق سوئی حقیقی جڑا قتل معشوق دے منے سر نو جوڑے تے منہ نہ موڑے پویں سو تلواراں کھنے، سچا عشق حسین دا باہو سر دتے تے راز نہ بننے۔ یہ عاشقانہ انداز ہے، دیو زینت بیوی کو بھی نہیں دیکھ سکتے، خوشبو کے قریب نہ دیوانے بنو مستانے بنو، ڈھونڈو اپنے رب کو پاگلوں کی طرح، تیرے کوچے اس بہانے مجھے دن سے رات کرنا، کبھی اس سے بات کرنا کبھی اس سے بات کرنا۔ یہ اللہ کو پا لینے کا سفر ہے، لا الہ الا اللہ کلمہ معرفت ہے، اللہ کی پہچان کلمے سے، نماز اس کلمے کو تعلق سے بدلتی ہے، زکات اس تعلق کو محبت سے بدلتی ہے، روزہ اس محبت کو عشق سے بدلتا ہے، اور حج پھر عاشق کا سفر ہے معشوق کو ڈھونڈنے کا اور پا لینے کا۔ اس لیے طواف ہے، پھیرے لگ رہے ہیں، پھیرے لگ رہے ہیں، کپڑے اترے ہوئے ہیں۔ کہتا ہے لاہور کراچی کی مسجد میں جاؤ تو اچھے کپڑے پہنو، خذو زینتکم عند کل مسجد، اچھے کپڑے پہنو، بدبودار نہ ہوں، صاف ستھرے ہو کر جاؤ۔ ادھر بلاتا ہے تو اللہ کے نبی سے پوچھا گیا، ای الحاج افضل، یا رسول اللہ سب سے اچھا حاجی کون ہے؟ الشیخ الطفل، جس کے سر میں مٹی پڑی ہوئی ہو، بال بکھرے ہوئے ہوں اور جوئیں اس کے سر سے گر رہی ہوں۔ جوئیں مار رہے کا بھی حکم نہیں، اگر جوئیں پڑ جائیں تو جوئیں مار رہے کا حکم نہیں۔ اب ہمارا احرام تو ہوتا ہے دو دن کا، وہ جو لوگ احرام باندھتے تھے اور پھر پیدل چل کے آتے تھے تو دو دو ہفتے کا احرام ہوتا تھا، بڑے بڑے بال ہوتے تھے، مٹی گرد و غبار جوئیں جنم لیتی تھیں، تو مارنا نہیں ہے، خارش برداشت کرو۔ تو کہا شیخ الطفل، جو بالکل دیوانہ ہو، مستانہ ہو، مجنونانہ ہو، وہ سب سے بہترین حاجی، کیوں کہ اس میں عاشقی کا رنگ زیادہ ہے، اس میں دیوانگی کا رنگ زیادہ ہے۔ ایک لڑکی بیت اللہ کا طواف کر رہی تھی، وہ کہہ رہی تھی اب الحب ان یخفا فکم قد قتمت فاصبح عندی قد اناق وتنبا، محبت سے بہت اپنے آپ کو بچایا اور محبت نے خیمے گاڑ ہی دیے، تو دل پہ قبضہ جما ہی دیا اور مجھے کسی کا دیوانہ بنا ہی دیا، نہ مجھے اپنا چھوڑا نہ کسی اور کا چھوڑا۔ تو جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ سات طواف کر رہے تھے، انہیں جب یہ شعر سنے تو انہوں نے کہا لڑکی تو بہت بے ادب ہے، بیت اللہ میں ایسے شعر پڑھتی ہیں۔ تو اس نے پھر شعر پڑھا، لولت تو قالم احجر عن طیب الوطن، جنید غلط نہ سمجھ میری بات کو، رات کے اندھیروں میں اللہ کے گھر کے طواف عشق ہی کرواتا ہے، تجھے اتنا بھی نہیں پتا میں کس کے عشق میں کہہ رہی ہوں۔ تو جنید رحمت اللہ علیہ ذرا چھٹ کے سنبھلے کہ یہ لڑکی تو کچھ اور ہے، پھر اس لڑکی نے کہا جنید کس کا طواف کر رہے ہو؟ تو اس نے انہوں نے فرمایا بیت اللہ کا، تو وہ ہنسنے لگی اور یوں آسمان کی طرف نگاہ اٹھائی اور کہنے لگی یا اللہ تیرے بھی بندے کیسے دیوانے ہیں، تجھے چھوڑ کر پتھروں کا طواف کرتے ہیں، تیری بجائے پتھروں کا طواف کرتے ہیں۔ تو جنید فرماتے ہیں میں غش کھا کے گر گیا اور پھر مجھے اندازہ ہوا کہ وہ کس مقام کی بچی تھی، میں اس کو غلط سمجھا تھا۔ تو حج کا سفر اصل تو اللہ کو ڈھونڈنے کا سفر۔ اب یہ حج ٹور والوں نے سہولتیں دینے کے چکر میں سارا حج لڑائی بنا دی، ہمیں یہ نہیں ملا، ہمیں وہ نہیں ملا، ہمیں یہ نہیں دیا گیا، ہمیں وہ نہیں دیا گیا، وہ اصل جو تصور تھا وہ ختم ہی ہو کے رہے۔ کھانا ایسا خاص، بس ایسی خراب تھی، جگہ اتنی تنگ تھی،
ہوٹل اچھا نہیں تھا، جس رب نے بلایا تھا کہ آ تیرا میرا کچھ تعلق ہو جائے وہ تو مہاوی ہو گیا، بلبل نہیں ہوگی. تو بھائیو کل ہماری اللہ کے دربار میں پیشی ہے، بہت بڑا دربار ہے، بہت بڑا دربار ہے. جتنے بھی گناہ ہیں نا کل اللہ سے مانگ لو، کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے عرفہ کے دن، میرے بندو آج اتنے گناہ لے کر آؤ جتنے بارش کے قطرے ہیں. ہم اتنے کر سکتے؟ اتنے گناہ لے کر آؤ جتنے ریت کے ذرے ہیں، اتنے کوئی کر سکتا؟ اتنے گناہ لے کر آؤ جتنے درختوں کے پتے ہیں، اتنے گناہ لے کر آؤ جتنے گردش ایام میں، جب سے ٹائم شروع ہوا، ٹائم اربوں سال پہلے ٹائم شروع ہوا، اس دن سے آج تک جتنے دن رات بنے ہیں اس کے برابر گناہ لے کر آؤ، اس سارے کے مجموعے کے برابر گناہ لے کر آؤ. آج میں معاف کرنے کے لیے آیا بیٹھا ہوں، تمہارے دو بول کا منتظر ہوں گا کہ تم کو یا اللہ معاف کر، میں سارے معاف کروں. تو اللہ کا دوسرا مطالبہ ہے گناہ چھوڑ. اس کا مطلب یہ نہیں کہ یہ فرشتہ بن جائے گا، اس سے پھر بھی ہو جائے گا، نیک آدمی سے بھی گناہ ہوتا ہے، لیکن وہ گناہ کر کے پچھتاتا ہے، روتا ہے. اور عادی نافرمان سے بھی گناہ ہوتا ہے، وہ اکڑتا ہے، دلیر ہوتا ہے، دونوں میں یہ فرق ہو جاتا ہے. اس لیے علماء کہتے ہیں نیک لوگوں کی کمیاں نہ پکڑو، نیک لوگوں کی کمیاں نہ پکڑو. کیوں کہتے ہیں؟ صحابہ کے بارے میں زبان بند رکھو. خود اللہ کے نبی نے فرمایا اللہ اللہ فی اصحابی لا تتخذوهم غرضا من بعدی، کہ میں تمہیں اللہ سے ڈراتا ہوں، میرے صحابہ کے بارے میں کبھی بات نہ کرنا، ان کو کبھی تنقید کا نشانہ نہ بنانا. وہ فرشتے نہیں، انسان، ان سے خطائیں ہوئی ہیں، لیکن ان کی خطاؤں پہ گفتگو نہ کرنا ورنہ اللہ تمہیں پکڑ لے گا. نیک لوگوں کی تو نیک لوگوں کی بات ہے، بدکار کی کمی کو دیکھ کر بھی اسے حقیر نہ سمجھو کہ پتہ نہیں کب توبہ کی توفیق نصیب ہو جائے، کب بخشا جائے. یہ جنید جمشید کو ایک دفعہ میں نے، مجھے یاد نہیں میں کہاں بیٹھا تھا، تو سامنے ٹی وی چل رہا تھا، میں اس کو جانتا نہیں تھا، تو یہ وہ ٹی وی پر یہ آ رہا تھا، یہ ناچ رہا تھا، تو اس کے گرد لڑکیاں ناچ رہی تھیں. تو میرے دل میں آیا کہ اس کو تو ہدایت مل ہی نہیں سکتی، یہ میرے دل میں آیا کہ اس کو تو ہدایت مل ہی نہیں سکتی. اور اللہ تعالیٰ نے اسی سال میرا اس کا ٹاکرا کروا دیا. تو بدگمانی تو حرام ہے، اور کسی مسلمان کو اس کے گناہ کی وجہ سے حقیر سمجھنا حرام ہے. پتہ نہیں کب توبہ کر سکتا، نہیں توبہ کرتا، پتہ نہیں کون سی بات اللہ پسند کر کے اس کی بخشش کر دے تو میں پکڑا جاؤں کہ تو میرے بندے کو حقیر کیوں سمجھتا تھا. تو دوسرا مطالبہ ہے اللہ تعالیٰ کا گناہ چھوڑ. ہو جائے گا توبہ کرو، جب ہو توبہ کرو، توبہ کی کوئی حد نہیں ہے. اور سبحان اللہ کے نبی کا فرمان ہے اگر تم سارے نیک بن جاؤ، کوئی گناہ گار نہ ہو، تو اللہ تم سب کو موت دے کے جنت میں پہنچا دے اور ایک قوم پیدا کرے جو گناہ کرے گی، پھر اپنے گناہوں پہ بیٹھ کے آنسو بہائے گی کہ یا اللہ معافی دے، پھر اللہ ان کو خوش ہو کے معاف کرے گا. اللہ کو معاف کرنا اتنا پسند ہے. تو یہ دوسرا مطالبہ ہے گناہ نہیں، ہو جائے معاف، یا اللہ توبہ، یا اللہ توبہ. تیسرا مطالبہ کیا ہے؟ ولا جدال، ولا جدال، جھگڑا نہیں کرنا، لڑائی نہیں کرنا. ساری زندگی کے لیے دستبردار ہونا سیکھو اور اللہ کے خزانوں میں جمع کرتے جاؤ، کرتے جاؤ، کرتے جاؤ.
افرغ من کنزک عندی لا غرق ولا حرق ولا سرق، میرے بندے اپنا خزانہ میرے پاس جمع کرا دے، میرا بینک نہ ڈوبتا ہے، دنیا کے بینک تو ڈوب جاتا، میرا بینک نہ لٹتا ہے، دنیا کے بینکوں پہ تو ڈاکے پڑتے، میرا بینک نہ جلتا ہے، دنیا کے بینکوں میں تو آگ بھی لگ جاتی۔ اوفی کہو احوج ما تکون الیہ، جس دن تو سب سے زیادہ محتاج ہوگا میں تیرا سرمایہ کروڑوں گنا زیادہ کر کے تجھے واپس کر دوں۔ جھگڑا نہیں کرنا ہے، لڑائی نہیں کرنا، سہ جانا ہے، پی جانا ہے۔ یہ تین مطالبے ہیں اللہ کے۔ ایک خوشخبری ہے چپ رہ جانے والے کی، اپنا حق چھوڑ دینے والے کی۔ اپنے مدینے والوں سے فرمایا میرے بعد تمہیں تمہارا حق نہیں ملے گا، تم کیا کرو؟ انہیں سے کہا یا رسول اللہ ہم تلوار اٹھائیں اور اپنا حق وصول کریں گے۔ تو آپ نے فرمایا میں تمہیں اس سے بہتر چیز بتاؤں؟ کہا جی کیا؟ کہا تم صبر کرنا اور حوض کوثر پہ آ کر مجھ سے ملاقات کر لینا، میں ساری کمیاں تمہیں اللہ سے پوری کروا کے دے دوں، سارے حق میں دلوا دوں۔ خوشخبری صرف مدینے والوں کے لیے نہیں ہے، ہر اس بندے بندی کے لیے ہے جو اللہ کی رضا کی خاطر جھگڑا چھوڑ دیتا ہے اور حق سے دستبردار ہو جاتا ہے۔ تو یہ ایک مطالبہ ہے احرام کے دوران، اور اس کو پیش کیا گیا ہے موت تک، کہ موت تک یہ زندگی اپناؤ۔ تو بھائی سارے ہم اس کی نیت کریں، نیت کر دیں سارے بھائی۔ عرفات میں جو جا رہے ہیں اس کے پیچھے ایک مطالبہ ہے، کل جو عرفات کی حاضری ہے، جیسے شادی کا دن ہوتا ہے تو اس سے ایک دو دن پہلے وہ لائٹیں جلنا شروع ہو جاتی ہیں اور سارے گھر کو سجایا جاتا ہے، ایسی جب عرفات کا دن آتا ہے تو آسمانوں پہ بھی چراغاں ہو جاتے ہیں اور سارے فرشتے خوشیاں مناتے ہیں، اور شیطان کا سب سے زیادہ بھاری دن 9 تاریخ کا۔ تو 9 تاریخ کا ایک مطالبہ ہے، عرفہ پہچان کو کہتے ہیں، پہچان کیا، پہچان کیا ہے؟ آدم علیہ السلام کو اللہ نے آسمان سے اتار کے سری لنکا پہنچایا اور حوا کو شام میں پہنچایا۔ جیسے مردوں میں یوسف علیہ السلام سب سے حسین ہیں، عورتوں میں حوا اللہ نے سب سے حسین بنا، ان جیسا حسن دنیا میں کسی عورت کو نہیں ملا قیامت تک۔ 40 سال میاں بی بی چلتے رہے روتے رہے، چلتے رہے روتے رہے، 40 برس کے بعد چلتے چلتے جبل رحمت کے قریب، ایک طرف سے آدم علیہ السلام چل کے آ رہے تھے اور دوسری طرف سے اماں جان چل کے آ رہی تھیں، اور دونوں کا ٹھاکرا اور آمنا سامنا عرفہ اس میدان میں ہوا، پہچان کا میدان، عرفات پہچاننے کا میدان۔ دونوں اماں ابا نے یہاں بیٹھ کر اللہ سے توبہ کی اور معافی مانگی اور دعا کی اور روئے اور کہا ربنا ظلمنا انفسنا وَإِن لَّمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ۔ اللہ نے ان کی توبہ کو قبول فرمایا۔ تو عرفات میں جانے کا سب سے بڑا مقصد ہے کہ ہم جتنے مرد عورت جا رہے ہیں ہم وہاں جا کے توبہ کریں۔ توبہ ایک ہے معافی مانگنا، ایک ہے توبہ کرنا۔ معافی مانگنا تو یہ ہے کہ یا اللہ میرے پچھلے معاف کر، اور توبہ یہ ہے کہ یا اللہ آئندہ بھی کوئی نہیں کروں گا، آئندہ بھی کوئی نہیں کروں گا۔ ایک صاحب کہہ رہے تھے اسی جاویدہ ہے، پچھلے معاف کرا کے آ جاویدہ، پھر شروع ہو جاویدہ۔
تو یہ معافی مانگنے والا طبقہ تو بہت بڑا ہوتا ہے، توبہ کرنے والا کوئی کوئی ہوتا ہے، تو ہم نے توبہ کرنے جانا ہے اور اللہ کی بارگاہ میں بڑا اونچا عمل ہے توبہ، تو وسعت رحمت ایسی ہے کہ اللہ تعالیٰ یوں فرماتے ہیں، میرا بندہ اتنے گناہ کر کے آسمان کی چھت کو لگا دے، پھر صرف ایک دفعہ کہہ دے یا اللہ معاف کر تو میں سارے معاف کروں گا۔ قارون کو جب زمین میں دھنسایا جا رہا تھا، سورہ قصص میں دو رکوع اس کے اللہ نے اتارے ہیں اس کی مذمت اور برائی میں، اور وہ تو موسیٰ علیہ السلام کی منتیں کرنے لگا، مجھے معافی دے دو، مجھے معافی دے دو، مجھے معافی دے دو، اور موسیٰ علیہ السلام کہتے رہے زمین کو اور پکڑو اور پکڑو اور پکڑو۔ جب وہ سارا زمین میں دھنس گیا تو موسیٰ علیہ السلام نے ارشاد، تو اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، موسیٰ تیری منتیں کرتا رہا تو نے معاف نہ کیا، میری عزت کی قسم ایک دفعہ مجھ سے معافی مانگتا میں باہر نکال دیتا۔ لو استغاثنی لاغاثک، قارون، قارون کے لیے اللہ یہ کہہ رہا ہے کہ اگر یہ مجھ سے معافی مانگتا تو میں معاف کر دیتا۔ تو ہمارا، ہم تو اللہ کے نبی کی امت ہی ہیں، ہمارے پیچھے تو اللہ کے نبی کی کروڑوں دعائیں ہیں اور آپ کا بہت بڑا آسرا ہے۔ تو بھائی، سارے مردوں سے، عورتوں سے، بھائی بہنوں سے یہ گزارش ہے کہ ہم پکی توبہ کی نیت کر کے جائیں۔ بنی اسرائیل میں ایک نوجوان تھا، زندگی اس کی بڑی غلط تھی، تو اس کو شہر والوں نے شہر سے نکال دیا۔ شہر سے نکلنا ایک قسم کی موت ہوتی تھی اگر قطع تعلق ہو، کہ اسباب زندگی باہر تھے ہی نہیں، تو کچھ عرصہ تو وہ جیا، پھر جب اسباب زندگی ختم ہوئے تو بھوک نے ڈیرا ڈالا، فاقوں نے گرا دیا اور بیماری نے گھیرا، تو موت سر پہ آن کھڑی ہوئی۔ تو اس نے دائیں بائیں دیکھا، کوئی میرا مددگار ہو، کوئی میرا بچانے والا ہو، لیکن سارا شہر ہی اس کے خلاف تھا۔ پھر اس نے ایسے آسمان کو دیکھا اور کہنے لگا، یا من لا تضره الذنوب ولا تنقصه المغفرة، اے وہ ذات جسے معاف کرنے سے کوئی کمی نہیں آتی اور عذاب دینے سے وہ بڑا نہیں بن جاتا، مجھے سب نے چھوڑ دیا ہے، میں نے ساری زندگی تیری نافرمانی کی، میں تجھ سے معافی مانگتا ہوں، مجھے معاف فرما دے، میں نے تیرے بارے میں سنا ہے تو بڑا غفور الرحیم۔ موت کے وقت کی تو توبہ قبول ہی نہیں ہوتی، لیکن اللہ جو چاہے کر دے۔ جب وہ مرا تو اللہ نے موسیٰ علیہ السلام سے فرمایا، میرا ایک دوست جنگل میں مر گیا ہے، اس کے جنازے کا انتظام کرو، جو اس میں شرکت کرے گا اس کی بھی بخشش ہو جائے گی، جو اس کے کفن دفن میں شریک ہوگا اس کی بھی بخشش ہو جائے گی۔ تو لوگوں نے جب سنا تو انہوں نے دوڑ لگائی، آگے دیکھا تو وہی نوجوان آوارہ گر۔ انہوں نے موسیٰ علیہ السلام سے عرض کی، اس کو تو ہم نے شہر بدر کیا تھا اس کی نافرمانی کی وجہ سے، یہ اتنا مقرب کیسے بن گیا کہ اس کے کفن دفن میں شریک ہوں تو بخشے جائیں؟ موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے پوچھا تو اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، یہ ایسا ہی تھا جیسے یہ کہہ رہے ہیں، لیکن موت کے وقت جس درد سے اس نے مجھے پکارا، میری عزت کی قسم، اگر اس وقت یہ پوری دنیا کی بخشش مانگتا تو میں اس کی طفیل ساری دنیا کو معاف کر دیتا، اس نے صرف اپنی بخشش مانگی، میں نے معاف کر دیا۔ تو بھائی، سب سے گزارش ہے کہ حج کی بہت بڑی چیز ہے، اور حج کا بہت سر فہرست مطالبہ ہے کہ ہم عرفہ میں توبہ کے لیے جا رہے ہیں، تو سارا مجمع توبہ کی نیت کریں۔ توبہ کیا ہے؟ جو پچھلے گناہ کیے یا اللہ وہ معاف کر، جو آئندہ زندگی اس میں میں نہیں کروں گا، سب معاف ہو گیا۔ ہاں، کسی کا حق دبایا ہوا ہے وہ گناہ معاف ہو گیا، حق معاف نہیں ہوا وہ واپس کرنا ہوگا۔ اللہ کے نبی نے فرمایا،
کہ شہادت ہر گناہ دھو دیتی، لیکن اگر شہید بھی کسی کا حق مار کے مرا ہوگا تو اللہ اسے قیامت کے دن بولے شہید، شہید نبیوں کے بعد جن کے درجے ہیں شہید، اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اس کا حق ادا کرو جو تو نے دبایا تھا. وہ کہے گا یا اللہ وہ تو لاہور میں تھا، کراچی میں تھا، پشاور میں تھا، پنڈی میں تھا، یہاں تو نہیں. تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے میں نے وہ منگوا لیا ہے، ادا کرو. کہ جی کدھر ہے؟ جاؤ فرشتوں سے اللہ کہے گا اس کو جہنم میں لے جاؤ. تو جہنم کے سات حصے ہیں، جہنم، حطم، لضا، سعیر، سقر، جحیم، حاویہ. حاویہ منافقین کے لیے ہے، وہ حق حاویہ میں پڑا ہوگا. شہید جہنم کے سارے حصوں سے گزرتا ہوا حاویہ میں آئے گا اور اسے اٹھا کر اوپر جائے گا، جب کنارے پر آئے گا تو اللہ دھکا دے گا اور پھر نیچے گرے گا. یہ شہید کے ساتھ معاملہ ہے. تو عام آدمی اگر کسی کا حق مار کے مر گیا تو وہ کدھر جائے گا، کہاں سے نجات پائے گا؟ تو بھائیو توبہ کرنی ہے، توبہ کرنی ہے. خاص طور پر لوگوں کے حقوق کے بارے میں بہت حساس معاملہ ہے آخرت کا. دوسری چیز اس منا کی وادی سے متعلق ہے. یہاں جو ہم احرام باندھ کے بیٹھے ہوئے ہیں، کفن میں ہیں، یہاں ایک بہت بڑی داستان بکھری پڑی ہے منا کی وادیوں میں، پہاڑوں میں، چوٹیوں پر. یہاں ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام نے ایک داستان اپنے خون سے لکھی تھی، جو ہر آنے والے مرد عورت سے مطالبہ ہے کہ آج کے بعد اپنے جذبوں سے زندہ نہ رہو، ابراہیمی جذبوں سے زندہ رہو کہ یا اللہ تجھ پر ہر شے قربان، ہر شے تیری، تجھ پر قربان. یہ جذبہ اللہ مانگ رہا ہے، جذبات کی قربانی، احساسات کی قربانی اور اپنے مال و متاع کی قربانی. 84 سال عمر تھی ابراہیم علیہ السلام کی جب اللہ نے بیٹا دیا، 84 برس کی عمر. 65 سال گزر گئے دعا مانگتے، یا اللہ بیٹا دے، یا اللہ بیٹا دے، یا اللہ بیٹا دے. اور فلسطین، سرسبز، زیتون، امرود، انگور کے باغات میں اللہ تعالیٰ نے رکھا ہوا ہے. بیٹا ملا، 2 ہفتے نہیں گزرے تھے کہ اللہ نے کہا نظروں سے دور کر. کہاں لے جاؤں یا اللہ؟ کا جہاں ہم کہیں. کہ مجھے کیا پتا تو کہاں کہے گا؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا جبریل تمہاری راہبری کرے. تو جبریل انسانی شکل میں ایک اونٹ پر سوار ہو کر آئے، اور سارا، ہاجرہ اور اسماعیل اور ابراہیم علیہ السلام یہ دوسرے اونٹ پر ساتھ چلے، اور جبریل آپ کو لے کر مکہ پہنچے. چاروں طرف کالے پہاڑ، جبل ابی قبیس، صفا، مروہ، جبل عمر، جو اب جبل پتنے اس کو کیا نام تھا. تو یہ چاروں پہاڑوں کے اندر بیت اللہ ایک ٹیلہ تھا. جب یہاں پہنچے تو جبریل نے کہا یہاں اپنی بیوی اور بچے کو چھوڑ کے آؤ، واپس چلے جاؤ. تو ابراہیم علیہ السلام جیسی ہستی جنہوں نے آگ میں گرتے ہوئے اف نہ کی، جب یہ بات سنی تو ان کو ایک دم حیران ہو کر فرمایا یہاں کیسے چھوڑ دوں، یہاں تو نہ پانی نہ سایہ. تو جبریل نے کہا آپ کے اللہ کی یہی منشا ہے، یہاں چھوڑ. تو ان کو چھوڑ کر چلنے لگے تو وہ حیران پریشان، وہ تو مصر کی شہزادی تھی ہاجرہ، مصر کے بادشاہ نے اپنی بیٹی نکاح میں دی تھی. حیران پریشان یہ کیا کر رہا ہے ہمارے ساتھ. وہ چل دیے تو وہ کہنے لگی کیا کر رہے ہو، کدھر چھوڑ کے جا رہے ہو، کیوں چھوڑ کے جا رہے ہو؟ اور آگے حکم ہے جواب بھی نہیں دینا، خاموش، چپ کر کے جا رہے.
اونٹنی کی نکیل پکڑی اور جا رہے. کدئی ایک جگہ آتی ہے جہاں اب یہ زمزم کا پانی وہاں مہیا کیا جاتا ہے. یہ بیت اللہ سے کوئی 3 کلومیٹر کا فاصلہ ہے. یہاں تک میاں بیوی چلتے آ رہے ہیں اور حاجرہ فریادیں کرتی آ رہے ہیں. آپ ذرا سوچو ابراہیم کے دل پہ کیا گزر رہی ہو. صرف نبی نہیں ہے, خامد بھی تو ہے, باپ بھی تو ہے, انسان بھی تو ہے, کیا گزر رہی ہو. اس امت کو گھر چھوڑنا پہلے دن سے سکھایا گیا. اس امت کی ابتدا ہی گھر چھوڑنے سے, بی بچے چھوڑنے سے ہے کہ ان کو دنیا میں دین پھیلانے کا کام ملنا تھا. تو اللہ نے ان کو پہلے سے تربیت فرمائی کہ یہ اللہ کے کلمے کے لیے گھر چھوڑنے والے بنے. 3 میل کے بعد ان کو خیال آیا یہ اللہ کا رسول ہے, کہیں اوپر سے کوئی حکم نہ آیا ہو. تو پھر فرمانے لگی اللہ امر, کیا اللہ نے کہا ہے. تو ابراہیم علیہ السلام نے اسے سر ہلایا, ایک دم حاجرہ کے جذبات بدل گئے, وہ تن گئی. کہنے لگے اذن لن یضیعن اللہ, اللہ جاؤ چلے جاؤ, میرا رب مجھے کبھی ضائع نہیں کرے. تو کیا حشر ہوا ہوگا اس معصوم بچے کا. 3 دن میں پانی ختم ہو گیا, کھانا ختم ہو گیا. ایک چھاگل میں پانی تھا تھوڑا سا, کچھ زادرہ تھا, کچھ کھانا تھا. اگر اللہ چاہتے تو ختم ہوتے ہی چشمہ نکال دیتے. اللہ کی کیا حکمت ہے کہ اسماعیل کی چیخیں ہیں اور وہ ایڑیاں رگڑ رہا ہے اور ماں بے قرار ماہی بے آب کی طرح تڑپتی ہے, ہائے میں کیا کروں, ہائے میں کیا کروں. جب نہیں رہا گیا اور اس کا رونا برداشت نہیں ہوا تو بھاگ کے صفا پہ چڑھ گئے. حالانکہ پتہ تھا کچھ بھی نہیں ہے, کچھ بھی نہیں. دیکھا دور دور تک کوئی امید و آس. پھر نیچے اترے, جہاں دوڑتے ہیں وہ وادی تھی, وہاں بچہ نظروں سے اوجھل ہو گیا تو وہاں دوڑ لگائی تاکہ بچے کو جلدی سے دیکھ سکوں. جب بچہ نظر آنے لگا تو پھر آہستہ ہو گئے, پھر مروہ پہ چڑھے, پھر صفا پہ, پھر مروہ. میں شکر ادا کرتا ہوں کہ اماں 7 چکروں میں تھک گئی, اگر وہ 14 لگا لیتی تو ہمارا کیا, ساڑی تو ہم 7 سے بس ہو جانے. 7 چکروں کے بعد وہ گر گئی. وہ جی نہ چاہا کہ بچے کو کے پاس جاؤں, میں گر گئی. اور اس نا امیدی میں کہ میں یہاں مر جاؤں وہ وہاں مر جائے, میں بچے کو مرتا دیکھ نہیں سکتا. تو بڑی یاس بھری نظروں سے بچے کی طرف دیکھا تو اللہ کا غیبی نظام حرکت میں آ چکا تھا. جبریل پہنچے ہوئے تھے انسانی شکل. تو انہوں نے دیکھا ایک آدمی میرے بیٹے کے پاس ہے. تو پھر جیسے بجھتی شمع بھڑکتی ہے ایک دم اٹھی اور بھاگی. قریب آ کر دیکھا تو آدمی غائب اور بچے کی ایڑیوں سے پانی نکل رہا تھا, ابل رہا تھا, ابل رہا. اب تو بڑے سائنسی ٹیکنالوجی بہت چیزیں ایجاد ہو گئیں. تو مجھے یہ زمزم کے کنویں پر جو انجینئر تھے انہوں نے مجھے بتایا کہ اس کے سورس کو معلوم کرنے کی کوشش کی گئی. جیولوجسٹ بلائے ساری دنیا سے, طائف تک زمین کو چھانا کہ شاید یہ زمزم کا پانی کسی, یہ کنیکٹ ہے کسی پانی کے ذخیرے سے اور وہاں سے پانی آتا ہے. لیکن کہیں بھی اس کا کوئی کنیکشن کوئی نہیں. جو ہی موٹر چلتی ہے تو جھرنوں سے پانی نکلنا شروع ہو جاتا ہے, اور جو ہی موٹر بند ہوتی ہے تو وہ پانی بند ہو جاتا ہے. 5-6 جھرنے ہیں نیچے, سوراخ ہیں, ان سوراخوں سے جب موٹر چلاتے ہیں تو پانی نکلنا شروع ہو جاتا ہے, جب موٹر بند کرتے ہیں تو وہ بند ہو جاتا ہے اپنے آپ, آٹومیٹک سسٹم. ایک سال گزر گیا تو اللہ تعالیٰ نے ملنے کی اجازت دی. اب ملنے کی اجازت بھی سنو کیسی اجازت. پورا سال جو حضرت حاجرہ نے دن گنے, گھڑیاں گنی, کب آئے گا کب آئے گا. نہ ہی آتا تو اچھا تھا, آیا تو کس حال کا آیا کہ جب سواری
کو بٹھایا اور حاجرہ لپک کے گئیں اور اندر آنے کو عرض کیا تو فرمایا حاجرہ اترنے کا حکم نہیں ہے. ہوئے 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 بس سواری پر بیٹھے بیٹھے ملنا ہے, اترنے کا حکم نہیں. تو حاجرہ کے صبر کے آنسو چھلک پڑے کہ اچھا میں اللہ کے امر پر راضی ہوں, مجھے اجازت ہے آپ کا منہ ہاتھ دھو دوں, آپ مٹی مٹی ہیں, آپ کے پاؤں دھو دوں سر دھو دوں, اجازت؟ ہاں اجازت. اونٹنی پر بیٹھے بیٹھے بیوی نے خاوند کی خدمت کی. عورت کی سب سے بڑی متاع خاوند ہوتا ہے, اور خاوند ابراہیم جیسا ہو تو اس کی جدائی کیسی ہوگی. بچے کو گود میں لیا, بوسا دیا, اور جب وہ بھاگنے لگا توڑنے لگا اچھلنے لگا تو حکم ہو گیا جاؤ اور جا کے ذبح کر. یا آئے تھے ایک دفعہ ملنے یا اب آ رہے ہیں ذبح کرنے. کس عمر میں؟ 94 سال کی عمر, 92 سے 94 سال کی عمر تھی. 92 سال کا بندہ تو مرغی نہیں ذبح کر سکتا, اسے کہا جا رہا جا کے بچے کو ذبح کر. تو جب یہاں پہنچے ہیں تو حجرہ سے کہا بچے کو تیار کر دو, میں اسے سیر کرانے جا رہا. تو اسماعیل بھی بڑے اچھل رہے کہ آج میرا ابا مجھے سیر کرانے لے جا رہا, میں ابا کے ساتھ سیر کرنے جا رہا. وہ چھری انہوں نے چھپائی ہوئی ہے, لے کر نکلے ہیں تو پیچھے شیطان آ گیا حاجرہ کے پاس. تجھے خبر ہے کہاں لے کے گیا؟ سیر کرانے کا نہیں, ذبح کرنے جا رہا ہے. تو انہوں نے فرمایا وہ اللہ کا نبی ہے, وہ ایسا نہیں کر سکتا. تو شیطان نے کہا اللہ نے تو کہا ہے کہ ذبح کرو. تو حاجرہ نے کہا پھر تو شیطان ہوگا جو اللہ کے حکم کو روکتا ہے, دفع ہو جا میری نظروں سے. تو ابراہیم علیہ السلام پتہ نہیں کہاں سے چلے, کس طرف سے مینا میں داخل ہوئے. پہلے شیطان کو جو ہم کنکری مارتے ہیں, یہاں شیطان اسماعیل کو نظر آئے اور ایسے اشارہ کیا, مجھے دیکھو ایسے اشارہ, ہاتھ کا اشارہ گردن پر ایسے کیا, یہ تجھے ذبح کرے گا, یہ اشارہ کیا. تو انہوں نے اپنے ابا کو بتایا کہ ایک آدمی مجھے ایسے ایسے کر رہا ہے. تو ابراہیم علیہ السلام نے اس کو 7 پتھر مارے تو وہ زمین میں دھنس گیا. تو آگے چلے تو تھوڑی دور گئے تو پھر ظاہر ہو گیا, پھر اسماعیل کو ایسے ایسے کیا, پھر انہوں نے اپنے ابا کو بتایا تو انہیں پھر اس کو 7 پتھر مارے تو پھر زمین میں دھنس گیا. پھر آگے چلے کسی جگہ وہ سامنے آیا, پھر انہوں نے کہا ابا مجھے ایسے کر رہا ہے, تو انہیں پھر پتھر مارے وہ پھر دھنس گیا, پھر نہیں آیا. پھر وہاں سے یوں مڑے, دائیں طرف پہاڑ ہوتا تھا, چند سال پہلے تک وہ پہاڑ موجود تھا, ابھی انہوں نے ہٹا کے اللہ ان کو جزائے خیر دے, آل سعود کی بڑی خدمات ہیں حجاج کرام کے لیے. تو انہوں نے اس پہاڑ کے ساتھ ایک وادی تھی, اس وادی میں اس کو گھاٹی تھی, اس میں بچے کو لے گئے. اور قرآنیوں کہتا ہے یا بنی انی ارا فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترى, میرے بیٹے مجھے اشارہ مل چکا ہے تیرے ذبح کرنے کا, تو کیا کہتا ہے ذبح کرنے کا؟ کیا ماں تھی جس نے 7-8 برس کے بچے کی ایسی تربیت کی کہ وہ کہنے لگے یا ابا تفعل, ابا فوراً جلدی کرو. یا ابت ایک لفظ بتاتا ہے کہ اسماعیل پر ذرا خوف نہیں آیا, افعل کا لفظ بتاتا ہے کہ خوشی سے کہا. ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین, اپنا دعویٰ نہیں کیا, دیکھو توازو دیکھو معصوم بچے کی, کیا انشاء اللہ کہا, انشاء اللہ, انشاء اللہ ابا آپ دیکھو گے میں صبر والا ہوں, انشاء اللہ, اللہ کو بیچ میں شامل کیا.
تو ابراہیم علیہ السلام کہنے گے بیٹا تجھے خبر ہے میں کیا کہہ رہا ہوں؟ تو بہت خوش خوش بول رہا ہے. تو فرمایا مجھے خبر ہے آپ جو کچھ کہہ رہے ہیں. سودا بڑا سستا ہے, آپ کے بدلے میں اللہ مل جائے گا, اللہ آپ سے بہتر ہے. دنیا کے بدلے میں جنت مل جائے گی, جنت دنیا سے بہتر ہے. پھر بچے کا ذہن ماں کی طرف چلا گیا. تو اسماعیل فرمانے لگے ہاں مجھے اپنی ماں کا خیال آ رہا ہے, اسے بہت دکھ ہوگا میرے مرنے کا. تو آپ ایسا کریں ابا, میں آپ کو اپنا کرتا اتار کے دیتا ہوں, یہ آپ میری نشانی رکھ لیں اور میری ماں کو جا کے دے دیں, جب وہ مجھے یاد کیا کرے گی تو میرا کرتا دیکھ لیا کرے گی, اور آپ اپنے کرتے میں مجھے کفن دے کر ادھر ہی دفن کر دینا, مجھے مکے نہ لے جانا, کنواں نہ لے جانا, ادھر ہی دفن کر دینا. اور یہ معصوم بچہ اپنے باپ کو نصیحت کر رہا ہے میرے ہاتھ پاؤں باندھو کہیں میرا پاؤں تجھے لگ نہ دے. اور مجھے الٹا لٹا دو کہ آنکھوں سے آنکھیں چار نہ ہوں, تیرا ہاتھ کانپ نہ جائے, اور آنکھوں پہ پٹی باندھ لو تاکہ تیرا دل مضبوط رہے, تو گھبرا نہ جائے. یہ ایک معصوم بچہ 94 برس کے بوڑھے کو نصیحت کر رہا ہے. بیٹے کی ٹانگیں باندھی جا رہی ہوں ذبح کرنے کے لیے, بکرے کی ٹانگیں تو باندھی جاتی ہیں, گائے بھینس اونٹ کی ٹانگیں تو باندھی جاتی ہیں, معصوم بچے کی ٹانگیں ہاتھ باندھے جا رہے ہوں ذبح کرنے کے لیے, تو اس باندھنے والے کے جی پہ کیا گزر رہی ہوگی؟ ان کو لٹایا, یعنی جیسے پہلے کہا ہے 94 برس کا بوڑھا تو مرغی نہیں ذبح کر سکتا, تو بچہ ذبح کرنا پڑ جائے. تو اپنا گھٹنا ان کے کمر پہ رکھا اور ان کے سر کے بال پکڑے اور یوں اس کو اٹھایا, سر کو اٹھایا تاکہ نیچے سے چھری چلا سک, ایسے سر کو اٹھایا اور یوں اللہ کیا منظر ہوگا, یوں آسمان کی طرف دیکھا اور کہا یا اللہ تم اس سے ناراض ہو گیا ہے؟ تو کیا سمجھتا ہے کہ اسماعیل کی محبت میرے دل میں تجھ سے زیادہ ہے؟ نہیں نہیں بالکل نہیں, تو دیکھ میں تیرے نام پہ اسے ذبح کر رہا ہوں, اور اگر کوئی میرا تو امتحان لینا چاہتا ہے میں تیرے امتحان کے قابل نہیں ہوں, مجھے معاف کر. یہ ایسی فریاد تھی کہ ساتوں آسمان کے فرشتوں میں چیخ و پکار مچ گئی, چھری کو چلا دیا, اللہ اکبر سبحان اللہ. اللہ میں ویسے ہی کہتا بکرے ذبح کرو, ابراہیم سے بھی بکرے ذبح کروا دیتا. یہ کہانی ساری کیوں کروائی ہے؟ ایک مطالبہ ہے کہ اللہ پر ہر جذبہ قربان کرو, اپنے نفع غلط نفع قربان کرو, غلط جذبے قربان کرو, اپنے غلط راہوں کو قربان کرو, اپنے غلط مفادات کو قربان کرو, اس کے لیے جتنی بھاری قیمت دینی پڑے دے جاؤ. چھری چلی, کیسے چلی؟ چلانے والا چلائے تو چلے, نہ گردن کے نیچے کوئی لوہا آیا, نہ چھری موم بنی, نہ چھری نشان بھی نہ ڈال سکی. ایک دفعہ چلائے, دوسری دفعہ چلائے, تیسری دفعہ چلائے, نہیں چلی. اٹھے اور جا کر اس کو تیز کر رہے ہیں. کیا کہانی ہے, کیا داستان ہے, چھری تیز کر رہے ہیں. پھر جب اٹھ کے واپس آئے تو اللہ تعالی نے کہا جبریل میرا خلیل جوش میں, فوری پہنچو اب, میرا خلیل جوش میں ہے, فوری پہنچو. تو ایک سیکنڈ کے
ہزار کروڑ میں کھرب میں حصے میں جنت سے چھترا لیا, اسماعیل کو کھسکایا, چھترے کو ڈالا اور چھری پار ہوئی, ہوئی گردن کے پار. ابراہیم سمجھے اسماعیل ذبح ہو گیا, پٹیل آنکھ کھلی تو جبریل بھی کھڑا ہے, اسماعیل بھی کھڑا ہے اور چھترا ذبح ہوا پڑا. اللہ کے نبی قربانی میں چھترا ذبح کیا کرتے تھے, ساری زندگی آپ دو چھترے ذبح کیا کرتے تھے, ایک اپنی قربانی کا اور ایک امت کی طرف سے آپ ذبح کیا کرتے تھے. ویسے تو گائے اونٹ بیل بکرا بکری چھترا دمبا بھیڑ سب چلتا ہے, لیکن اللہ کے محبوب ہمیشہ قربانی دو چھتروں کی کیا کرتے تھے اپنی طرف سے, بیویوں کی الگ ہوتی تھی. وہ سنت ابراہیمی کی یاد میں کہ ہاں چھترا لایا گیا تھا. تو ہم سب سے اللہ کا مطالبہ ہے کہ اب جب ہم اس میدان میں آ گئے ہیں تو اب اپنی چاہتیں چھوڑ دیں, اللہ کے اور اللہ کے محبوب کی پسندیدہ زندگی اور چاہتوں پر اپنی چاہتیں قربان کرتے جائیں, قربان کرتے جائیں, قربان کرتے جائیں. یہ حج کی روح ہے, روح ہے حج. ایک ہے حج کے ظاہری اعمال, کل میں نے بتائے تھے, آج پھر آ کر میں بتا دوں گا, وہ اتنا مشکل نہیں آسان ہے. اور اگر کوئی کمی بیشی ہو جائے تو اس کا لیے دم ہے, بکرا دے دیا جائے وہ اس کی کمی پوری ہو جائے گی. لیکن ایک حاجی توبہ نہیں کرتا تو اس کی تو کوئی تلافی, ایک حاجی منا میں آ کر اپنے جذبے نہیں بدلتا تو اس کی کوئی تلافی, جذبے بدل. دنیا کے لیے نہیں جینا, اللہ کے لیے جینا ہے. بیوی بچوں کے لیے نہیں جینا, اللہ کے لیے جینا ہے. اپنی ذات کے لیے نہیں جینا, اللہ کے لیے جینا ہے. اللہ کو پانے کا سفر ہے زندگی, اللہ کو ڈھونڈنے کا سفر ہے زندگی, اللہ تک مل جانے کا سفر ہے زندگی, باقی تو راستے کی چیزیں. عبد الرحمن الناصر اسپین پہ 50 برس حکومت کی, کہنے لگا ایک دفعہ اپنی زندگی کے خوشی کے دن گنے تو 50 سال میں صرف 14 دن خوشی کے گزرے. اللہ کو چھوڑ کر جس چیز کو بھی لوگ موضوع بنائیں گے تو دکھوں کا شکار ہو جائے. تیسری چیز ہمیں حج کی, جو روح حج میں سے جو تیسری چیز ہے وہ اللہ کے محبوب کی طرف سے ہمیں ملی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے آخری حج کیا, میں نے تھوڑا سا راک بتایا تھا, جب آپ مدینہ سے چلے تو آپ کے ساتھ 12,000 کا مجمع تھا, جب آپ منا میں پہنچے ہیں تو یہ مجمع 1,00,000 سے بڑھ چکا تھا, اور جب آپ عرفات میں پہنچے ہیں تو یہ کوئی 1,25,000 کے قریب یہ مجمع ہو چکا تھا. اس مجمع کو لے کر آپ عرفہ میں پہنچے ہیں, پھر وہاں سے آپ 10 تاریخ کو واپس آئے ہیں, اسی بڑے شیطان کے پاس آپ نے کنکر مارے ہیں, پھر 9 تاریخ کے خطبے کو دہرایا ہے, کل انشاءاللہ وہ پیش کروں گا میں. اس میں ایک جملے کا اضافہ کیا ہے, فَلْيُبَلِّغْ الشَّاهِدُ الْغَائِبُ, میرا پیغام آگے پہنچایا جائے, میرا پیغام آگے پہنچایا جائے. تو حج کی تیسری ذمہ داری جو ہمیں ملتی ہے وہ دعوت کا کام ہے, وہ تبلیغ کا کام ہے. یہ اللہ کا احسان ہے کہ اس نے ہمارے خطے کے میں اس کو مرکزیت عطا فرما دی, بر صغیر کو اللہ تعالیٰ نے چن لیا. ساری دنیا کے انسانوں تک یہاں سے لوگ پہنچ رہے ہیں اور دنیا سے لوگ یہاں آ کر اس محنت کو سیکھ رہے ہیں, اور ان صحابہ اور تابعین تبع تابعین پہلے 300 سال کو چھوڑ کر پچھلے 1100 سال میں ایسی محنت وجود میں نہیں آئی, اور ایسا مؤثر اور ایسا پر اثر
کام پچھلے 11 صدی میں نہیں، 3 صدی کو تو کوئی مل نہیں سکتا، تو اللہ کے نبی کی شہادت. لیکن پچھلی 11 صدیوں میں امت کو جتنا نفع پہنچا ہے اس دعوت کی محنت سے، وہ ایک عقید المثال چیز اور ایک عجائب غرائب قدرت میں سے. تو بھائیو، تیسری چیز جو ہمیں ملتی ہے حج کی نسبت سے، وہ دعوت اللہ ہے. اس کو آپ تبلیغی جماعت کی طرف منسوب مت کریں. میرا نبی براہ راست کہہ رہا، بل جو بلغ الشاہد الغائب، میرا پیغام جو منا میں حاضر ہو جائے، الف لام کے ساتھ، کہ قیامت تک جتنے لوگ منا میں آئیں گے وہ میرا پیغام آگے پہنچائیں گے. تو اس کو واپس جا کر مینج کریں کہ کچھ وقت ہم اس دعوت کے مبارک کام کے لیے نکالیں. اپنے دنیا کے کاموں کو تو ہم وقت دے ہی رہے ہیں، اس میں داخل کریں، اضافہ کریں، اضافہ کریں اس مبارک محنت کا، اس مبارک کام کا، جس سے اوروں تک دین پہنچے، اوروں تک کلمہ پہنچے. پوری امت کا اجتماعی جرم ہے کہ ہم 6 بر اعظم میں بسنے والے انسانوں تک اللہ کا پیغام نہیں پہنچا رہے. اور اس امت میں ہندوستان کے ایک بہت بڑے بزرگ ہیں مولانا کلیم صدیقی صاحب، وہ وہاں غیر مسلموں میں دعوت کا کام کر رہے ہیں، اور لاکھوں کی تعداد میں لوگ اسلام میں داخل ہو چکے ہیں. پرسوں مجھے ملنے آئے ہوئے تھے، تو ان کے ساتھ انہوں نے ایک آدمی کا تعارف کروایا کہ اس کا نام تھا بلدیر سنگھ. یہ بابری مسجد کو جنہوں نے گرایا تھا اس کی قیادت کرنے والا یہ شخص تھا، اور اب اس کا نام عامر ہے. تو بابری مسجد پر پہلی کدال چلانے والا وہ شخص تھا جو پرسوں وہاں بلڈنگ میں آیا ہوا تھا. اب اس میں ماشاءاللہ اتنی بڑی داڑھی تھی، اتنا بڑا اس کا محراب. تو پہلی کدال اس نے چلائی، لیکن وہ اللہ کے نظام ایسا چلا کہ وہ اس دعوت کی محنت میں آیا لپیٹ میں، اور اللہ نے اس کو کلمہ نصیب فرما دیا. تو اس نے یہ منت مانی تھی کہ میں 100 مسجدیں جو ویران ہیں میں وہ آباد کرواؤں گا جو ہندوؤں کے قبضے میں ہیں، سکھوں کے قبضے میں ہیں. تو اس نے بتایا کہ میں 77 مسجدیں آباد کروا چکا ہوں، 77 مسجدیں آباد کروا چکا. تو وہ انہوں نے بتایا کہ ایک وہاں پنجاب میں ایک بڑا بہت بڑا گھرانہ تھا، اس کی ایک بچی پڑوس میں جاتی تھی کھیلنے کے لیے. وہ گھرانہ تھا تبلیغ والوں کا، مسلمان تھے وہ. انہوں نے اس بچی کو دعوت دیتے رہے، وہ مسلمان ہو چکے. مسلمان ہوئی تو سال 2 سال تو چھپا رہا، پھر پتہ چل گیا. تو جب انہیں پتہ چلا تو انہوں نے اس کو سمجھایا کہ ہم بڑے لوگ ہیں، ہماری بڑی بدنامی ہوگی اگر تم نے اپنا دھرم چھوڑ دیا. تو اس نے کہا پتا جی اب میں دھرم نہیں چھوڑوں گی. تو باپ اور چچا نے بیٹی کو قتل کرنے کا منصوبہ بنایا، اور اس کو وہ لے کر گئے. وہ پہلے سے انہوں نے اپنے ملازموں سے گڑا کھدوا دیا. تو باپ اور بیٹا چاچا دونوں اس بچی کو لے کر گئے. اس بچی نے اپنا نام رکھا تھا حرا. اس نے اللہ کے نبی کی سیرت سنی نا اس گھر میں، کہ اللہ کے نبی غار حرا میں گئے، تو اس نے اپنا نام حرا رکھا ہوا تھا. تو جب وہاں کر انہوں نے بچی کو دھکا دیا اس نے، اور اس کو پیٹرول چھڑکا اور اس کو آگ لگا. تو اس کے چاچا نے کہا تو ہمیں مسلموں کی دوزخ سے ڈراتی ہے، ہم تجھے دنیا میں دوزخ کا مزہ چکھاتے ہیں. تو جب اس بچی کو آگ لگ رہی تھی تو وہ کہہ رہی تھی چچا مسلمان ہو جا، چچا مسلمان ہو جا، پتا جی مسلمان ہو جاؤ، دوزخ کی آگ سے بچ. کہنے لگی یا اللہ تو گوار ہے، میں نے تیری محبت میں یہ سب کچھ برداشت کیا ہے، اور مجھے جہنم کی آگ سے بچا دے. اور وہ
آخری سانس تک یہی کہتے رہے، پتا جی مسلمان ہو جاؤ، چاچا مسلمان ہو جاؤ. تو جب وہ واپس آئے تو چچا بہت سنگ دل تھا، مار پھاڑ والا تھا، لیکن باپ تو باپ تھا، وہ گر گیا چار بھائی کو. مہینہ نہیں گزار سکا تو اپنے بھائی سے کہنے لگا، مجھے مسلمان کر ورنہ میں مرتا ہوں، مجھے بچی کی چیخیں سونے نہیں دیتی. انہوں نے کہا ایک کو مارا تجھے بھی ماروں. دل اس کا بھی ہلا ہوا تھا تو کہنے لگے شرم کی وجہ سے میں اس کو لے کر دلی آ گیا کہ علاقے میں کسی کو پتہ نہ چلے. تو دلی میں ایک مسجد کے امام سے کلمہ پڑھوایا، دو دن کے بعد اس کا انتقال ہو گیا. کہنے لگے جب وہ بھائی کلمے پر مر گیا اور بھتیجی کو یوں میں نے آخر تک کہتے سنا، چچا جہنم سے بچ جاؤ، کلمہ پڑھ لو، مسلمان ہو جاؤ، تو مجھے راتوں کو میری نیند اڑ گئی، مجھے اس کی چیخیں سنائی دیں، مجھے اس کی آوازیں سنائی دیں. پھر مجھے خود جستجو ہوئی کہ میں اسلام کا مطالعہ کروں، میں اسلام کو پڑھوں. تو پھر مجھے میں نے اسلام کے بارے میں پوچھنا شروع کیا، تو آہستہ آہستہ اللہ تعالیٰ نے مجھے کلمے کی توفیق دی، میں مسلمان ہوا. پھر میں نے اللہ سے مانگا، یا اللہ جو میں نے اپنی بھتیجی کو جلایا اس کا مجھے دنیا میں کوئی اس کے کفارے کی توفیق عطا فرما. اسلام میں نے چھپایا ہوا تھا تو میں ان کا بہت بڑا لیڈر تھا، تو ایک جگہ ہندوؤں نے منصوبہ بنایا مسلمان بچے بچیوں کے اسکول کو جلانے کا، اور اس میں ان کو بند کر کے جلا دینے کا. تو میں اس منصوبے میں شریک تھا، تو اس میں کوئی 300-350 بچے بچیاں پڑھتے تھے. تو کہنے لگے راتوں رات میں گیا اور ان کے لیے خفیہ دروازے بنوائے راتوں رات، اور پھر جب صبح وہ بچے آئے ہیں تو میں نے پہلے ہی جا کر ان کو بتا دیا اور ان کو خفیہ دروازے سے سب کو نکالا. جب آ کر وہ اٹیک ہوا ہے تو بچے سارے وہاں سے نکل چکے تھے. تو اس کے بعد میری روح کو سکون ہوا ہے کہ اب میں سکون کی نیند سوتا ہوں، تو میں نے 300 بچوں کی زندگی بچائی ہے. تو یہ کلمہ عجب شے ہے، یہ آدمی کو اگر صحیح معنی میں اندر میں اتر جائے تو یہ بیٹھنے نہیں دیتا. ہمارا کلمہ ٹھنڈا ہے، تو تبلیغ کا کام بھائیو یہ حج کی تیسری ذمہ داری ہے جو اللہ تعالی ہمیں اللہ کے محبوب کے ذریعے سے پہنچا رہا ہے. فلیبلغ الشاہد الغائب، میرا پیغام آگے پہنچا دو. تو اس میں تبلیغی جماعت کا تو سوال ہی کوئی، طارق جمیل کا تو سوال ہی کوئی. میں اچھا ہوں یا برا ہوں میرا اور میرے اللہ کا معاملہ ہے، لیکن میرے ذمے ہے، اگرچہ بت ہیں جماعت کی آستینوں میں، مجھے ہے حکم اذان لا الہ الا اللہ، میرے تو ذمے ہے صدا لگانا، مجھے اس کی دعوت دینا. کیا پتا کوئی ایسا بندہ تیار ہو جائے جو میری بھی بخشش کا ذریعہ بن جائے. کتنا خود عمل ہوتا نہیں، لوگوں کو تبلیغ کرتے ہیں، اس کا کیا فائدہ؟ اس کا فائدہ ہی ہے، یہ میں نہیں کہتا ہوں کہ عمل نہ کرو، لیکن میں ایک غلط چیز کی وضاحت کرنا چاہتا ہوں کہ میرے نبی نے فرمایا نیکی کی راہبری کرنے والے کو بھی نیکی کرنے والے کا اجر ملتا ہے. کیا پتا ہمیں اور بخشوا لیں اوروں کے ذریعے. ایک حدیث آپ کو سناتا ہوں، لوگ جنت میں جا رہے ہوں گے اور جہنمی مجرم کھڑے ہوں گے، تو ان کے سامنے سے جنتی گزریں گے، تو ایک جہنم والا ایک جنتی سے کہے گا بھائی آپ مجھے پہچانتے ہو؟ وہ کہے گا نہیں. کہ آپ کو یاد نہیں، آپ فلاں جگہ پر تھے، آپ کو وضو کی ضرورت تھی تو میں نے آپ کو وضو کا پانی مہیا کیا تھا، یاد آیا؟ کہیں گے ہاں یاد آیا. کہ میری سفارش تو کر دو. تو وہ کہے گا یا اللہ تیرے اس بندے نا اپنا ایک احسان مجھے یاد دلایا ہے، تو مہربانی فرما دے اس کو بھی معاف کر دے. تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے چلو تیری وجہ سے اس کو بھی معاف کر دے. میں اپنی ذات میں کھوٹا مسلمان لیکن میری دعوت سے ایک سچا مسلمان تیار ہو جاتا ہے اور وہ جنت میں جا رہا ہوتا ہے،
تو اگر پانی وضو کے پانی دینے پر سفارش ہو سکتی ہے تو سیدھا راستہ دکھانے پر تو بہت بڑی امید ہے سفارش. ہاں کاروبار نہ ہو, یہ جو منع کی, ایک آدمی اپنے دین کو کاروبار بنا لیتا ہے اور وہ اس سے اپنی دنیا بنانے کے چکر میں ہے, اس کا معاملہ اور ہے. ایک آدمی دین کو کاروبار نہیں بنا رہا, وہ دعوت کا کام کر رہا ہے لیکن گنہگار بھی ہے, کمزور بھی ہے, غلط بھی ہو جاتا ہے, ٹھیک بھی کر لیتا ہے, اس کا معاملہ اور ہے. تو بھائیو یہ تین باتیں ہیں جو ہم نے اللہ سے مانگنی ہے. ایک ہم نے توبہ کرنی ہے, اس کی نیت کرنا ہے سر بھائی. ایک ہم نے اپنے جذبات اور احساسات کو آج کے بعد اللہ اس کے رسول پہ قربان کرنا ہے. جو وہ چاہتے ہیں وہ کرنا ہے, جو نہیں چاہتے وہ چھوڑ دینا ہے. اور ایک ہم نے دعوت کا کام یہاں سے لے کر اسی وادی میں میرے نبی نے 10 تاریخ کو بھی بیان کیا, 11 تاریخ کو بھی بیان کیا, اور اس میں فرمایا فَلْيُبَلِّغِ الشَّاهِدُ الْغَائِبُ, میری بات آگے پہنچا, میری بات آگے پہنچا. یہ تبلیغ کا کام نقل و حرکت میں تھا تو لوگ, آج جنید جمشید حج, وہ ایک دفعہ یہ اور میں دونوں جا رہے تھے تو ہم, وہ اس وقت سامنے ایک بلڈنگ تھی بن داؤد کے سامنے بڑی ساری, تو اس کے اوپر وہ جے جے لگا ہوا تھا, جے جے. تو یہ وہ دور سے ہم دیکھتے آ رہے تھے, یہ مجھ سے کہنے لگا مولوی صاحب میرے نام لگا کرتے تھے کلب کے سامنے یا کسی شراب خانے کے سامنے کہ آج فلاں جگہ پر اس کا کانسرٹ ہے, فلاں جگہ پر اس کا گانا ہے اور اس کا پروگرام ہے. یہ تبلیغ کی برکتیں ہیں کہ آج میرا نام مکے میں لہرا رہا ہے, تو میں حج کی نسبت کے ساتھ اللہ پاک کے در پر آ رہا ہوں. تو اس تبلیغ کے کام کی کتنی خیرات و برکات. تو یہ میں آپ سب سے گزارش کروں گا دیانتاً کہ آپ تبلیغ میں وقت دیں, جہاں بھی آپ رہیں. نیک صحبت بہت بڑا سبب ہے زندگیوں کے بدلنے کا. پہلے ایک دور تھا اہل اللہ کا, خانقاہی دور تھا, بڑی بڑی ہستیاں تھیں جن کی صحبت میں بیٹھ کر زندگیاں بدلتی تھیں. اب ایسے لوگ ناپید ہو گئے ہیں. تو اللہ نے ہمیں یہ ایک محنت عطا فرمائی ہے, ضرور اس میں وقت دیں, ضرور اس کی ترتیب بنائیں. ہر مہینے 3 دن جایا کریں, جس شہر میں رہتے ہیں اس کے مرکز میں جایا کریں, مہینے میں 3 دن جاتے رہیں تو انشاءاللہ آہستہ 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 ساری زندگی میں انقلاب آ جائے. تو بھائیو میری ساری بات کا خلاصہ, ہم نے اپنی زبان کی حفاظت کرنی ہے, ہم نے کبیرہ گناہوں سے بچنا ہے, ہم نے لڑائی جھگڑے سے بچنا ہے, ہم نے توبہ کرنی ہے, ہم نے اپنے جذبوں کو اللہ رسول کے قربان کرنا ہے, ہم نے دعوت کے کام کو کرنا ہے. تو کل انشاءاللہ یہاں سے ہم عرفہ پہنچیں گے, وہاں کا جو وقوف عرفہ ہے وہ زوال سے مغرب تک ہے, زوال سے مغرب تک. وہاں ظہر عصر کی 2 نمازیں ہیں اور پھر اس کے بعد انفرادی دعا ہے, ذکر ہے, تلاوت ہے, جو بھی کوئی کر سکے. عصر کے قریب, عصر کی نماز کے بعد میں گزشتہ ترتیب کے مطابق انشاءاللہ جو آپ کا خطبہ مبارک ہے اس کا ترجمہ کیا کرتا ہوں, پھر اجتماعی دعا ہو جاتی ہے, پھر اس کے بعد بسوں پر واپسی مزدلفہ کی ہو جاتی ہے. کوئی جلدی پہنچتا ہے, کوئی دیر سے پہنچتا ہے, تو وہاں مغرب عشاء پڑھنی ہے, پھر فجر پڑھنی ہے, فجر کے بعد کا وقوف ہے 1 منٹ ہو, 10 منٹ ہو, 15 منٹ ہو, پھر مینا کی طرف واپسی ہو جاتی ہے. پھر اس کے بعد جا کر ہم نے رمی کرنی ہے, پھر قربانی ہے. تو قربانی کے نظام بنا ہوا ہے, جو اپنی رمی کر لے وہ اطلاع کر دے اپنے ذمہ دار کو کہ میری ہو گئی ہے, کنکریاں میں نے مارنی ہیں, تو اس کی قربانی ہو جائے. اس کے بعد وہ سر مڑا دے, احرام کھول لے, کپڑے بدلے, پھر طواف زیارت رہ جاتا ہے. وہ 10 تاریخ کو نہیں کرنا چاہیے, 11 کو رات کا وقت کیا جائے تو زیادہ آسان ہے, ہلکا ہے. اور پھر 11 تاریخ کی رمی ہے, تینوں شیطانوں کی. پہلے شیطان کو رمی کرنے کے بعد دعا مانگنی ہے, پھر دوسرے کو مارنے کے بعد دعا مانگنی ہے, تیسرے کے بعد دعا کوئی نہیں. 12 تاریخ کو بھی ایسے ہی ہے,
جو 12-13 کو رہنا چاہیں تو ٹھہریں اور 13 کو رمی کر کے بلڈنگ میں پہنچ جائیں، جو 12 کو نکلنا چاہیں تو فمن تعجل فی یوم فلا اثم علیہ، جو پہلے چلا جائے تو اس کے لیے بھی کوئی حرج نہیں، اللہ تعالیٰ نے خود فرما دیا، اور جو ٹھہر جائے تو اس کے لیے بھی کوئی نہیں ہے، اللہ کے نبی ٹھہرے تھے، جن کا فرض حج ہے ٹھہر جائیں تو بہتر ہے، جانا چاہیں تو صحابہ بھی نکل گئے تھے 12 کی رمی کرنے کے بعد، تو یہ کوئی اس میں قباحت کوئی نہیں ہے، البتہ درجہ ضرور ہے، کیونکہ ہر پتھر کے مارنے کے بدلے میں ایک ایسا گناہ معاف ہوتا ہے جو جہنم میں لے جانے کے لیے واجب کر چکا ہوتا ہے، ہر پتھر کو مارنے کے بدلے میں ایک ایسا گناہ معاف ہوتا ہے جس کی وجہ سے جہنم واجب ہو چکی ہوتی ہے، تو یہ پتھروں کا مارنا بہت قیمتی چیز ہے، بہت قیمتی چیز ہے، سر منڈانے کا بہت اجر ہے، آپ نے ارشاد فرمایا یا اللہ سر منڈانے والوں کو معاف فرما، ہر بال کے بدلے میں نیکی لکھی جاتی اور ایک نور لکھا جاتا، تو ایک صحابی تھے وہ کہنے لگے یا رسول اللہ جو بال چھوٹے کرائیں، تو آپ نے کہا یا اللہ سر منڈانے والوں پہ رحم فرما، تو اس نے پھر کہا یا اللہ یا رسول اللہ جو چھوٹے کرائیں، تو آپ نے پھر فرمایا یا اللہ سر منڈانے والوں پہ رحم فرما، تو انہوں نے کہا یا رسول اللہ جو چھوٹے کرائیں، تو اس نے آخر ہاں کروا ہی لی اللہ کے نبی، تو ہم نے کہا اچھا بھائی جو چھوٹے کرائے اللہ اس پہ بھی رحم فرما، تو آپ نے بہت بجھے دل کے ساتھ اس کی ہاں میں ہاں ملائی، پسند اس کو فرمایا کہ بال صاف کروائے جائیں، تو یہ تھوڑا سا جو حج سے متعلق چیزیں ہیں وہ آپ کی خدمت میں پیش کی ہیں، اس کو اللہ سے مانگنا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اس کے لیے قبول فرمائے، اس کے لیے ہمیں اپنی بارگاہ میں آنے کی توفیق ملی ہے، اللہم لک الحمد کما انت اہلہ، فصلی علی محمد کما انت اہلہ، وقل بنا ما انت اہلہ، انک اہل التقوی و اہل المغفرہ، اے میرے رب، اے ہمارے اللہ، ہم تیرے شکر گزار ہیں، ہمارا روما روما گناہوں سے داغدار ہے، سارا سال ہم نے غفلت میں گزارا، نافرمانیوں میں گزارا، تو ہمیں بلانے آ گیا، تو ہمیں بلا کے لایا، اپنے گھر کا طواف کرایا، اپنی پاکیزہ وادی میں بٹھایا، ہم تیرے شکر گزار ہیں، تیرے شکر گزار ہیں، تیرے شکر گزار ہیں، تو ہم پر اپنی رحمتیں اسی طرح شامل حال فرما، اور یا اللہ تو نے ہمیں اپنے دربار خاص میں بلایا، ہم کل تیرے پاس آ رہے ہیں، ہم کل تیرے پاس انشاءاللہ آ رہے ہیں، اپنے گناہوں کو لے کر، اپنی نافرمانیوں کو لے کر، اپنی غلاستوں کو لے کر، یا اللہ تو اپنی رحمت کے ساتھ ہمارا استقبال فرما، تو اپنی رحمتوں کے ساتھ ہمارا استقبال فرما، یا اللہ یا اللہ، بے شک ہم بڑے گندے ہیں، حقیر ہیں، لیکن تیری مینا کی وادی ایسے کبھی بھی نہیں بھری تھی جیسے آج بھری ہوئی ہے، اگرچہ ہم کیفیت کے لحاظ سے بہت برے ہیں، پر یا اللہ عدد کے لحاظ سے آج تیرا مینا بھرا پڑا ہے، سڑکوں پہ لوگ سوئے ہوئے ہیں، پلوں کے نیچے لوگ سوئے ہوئے ہیں، معصوم بچوں کے ساتھ عورتیں پیدل چلتی آ رہی ہیں، یہ سارے قافلے تیری محبت میں آئے ہیں، تجھے منانے کے لیے آئے ہیں، اب تو مان جا، اب تو مان جا، تجھے روٹھے ہوئے زمانہ ہو گیا، ساری امت کا خون پانی کی طرح سسلا ہو گیا، ساری امت تباہ و برباد ہو گئی، اور خاص طور پر ہمارا ملک فتنوں کا اڈا بن گیا، تباہی اور بربادی اس کا مقدر بن گیا، اے کریم مولا ہم تجھے منانے آئے ہیں، تیری محنت کرنے آئے ہیں، اب تو راضی ہو جا، اب تو راضی ہو جا، اب تو راضی ہو جا، یہ سارا وفد تیرے در پر آیا، اتنے لوگ کسی بادشاہ کے در پر بھی جا کے بس جائیں تو وہ بھی راضی ہو جائے، سچ ہے بڑا سکھ، تیرے دروازے تو بند ہی نہیں ہوتے، یا اللہ ہم تیری منت کرنے آئے، دو چادروں میں ننگے سر تیرے دربار میں، یا اللہ تو راضی ہو جائے، اپنا غصہ واپس لے لے،
اپنا غصہ واپس لے لے, اپنا غصہ واپس لے, تو بھی کہہ دے میں راضی ہو گیا, تو بھی کہہ دے میں راضی ہو گیا, تو بھی کہہ دے میں راضی ہو گیا. اتنے بڑے وقت کو تو کیسا, یا اللہ تیری رحمت تیری شان پہ, یا اللہ بعید ہے کہ اتنا بڑا یا اللہ وقت تیرے دربار سے ناکام و نامراد واپس چلا جائے, تو یا اللہ اپنا فضل فرما دے. تیرے فرشتے اترے ہوئے ہیں, ہم ان فرشتوں کو بھی تیری بارگاہ میں سفارشی بناتے ہیں کہ ہم پہ نظر کرم ہو جائے, ہم پہ رحم ہو جائے. یہاں تیرے نبی نے دعائیں مانگی, تیرے نیک بندوں نے دعائیں مانگی, تو نے قبول فرمائی, سارے عالم کو ایمان سے اسلام سے بھر دیا تھا. ہم تیرے محبوب کی امت لٹے ہوئے پٹے ہوئے ذلیل و خوار ہو کر ظلم و ستم سہتے ہوئے باطل کی اسکیموں کا نشانہ بنتے ہوئے باطل کی طاقتوں کی یادوں میں پستے ہوئے رسوا ہوتے ہوئے آج دعائیں لے کر دعائیں دیتے ہوئے تیرے در پر آئے ہیں. میرے مولا اپنی رحمت کے در کھول دے, کشادہ کر دے. وہ پہلے ہی کھلے ہوئے ہیں, وہ بند ہی کب ہوتے ہیں, پر یا اللہ آج ہماری فریاد سن لے, آج ہماری فریاد سن لے, اور اپنے رحم و کرم کے دروازے کشادہ کر دے, اور امت پر آئے ہوئے عذاب و بلا ٹال دے ٹال دے ٹال دے. خاص طور پر ہمارے ملک پر نظر کرم فرما دے فرما دے فرما فرما رب اغفر وإن لم تغفر فاغفر, رب اغفر وإن لم تغفر فاغفر, رب اغفر وإن لم تغفر فاغفر.